मोहतरम नाजरीन, प्रोग्राम बिखरता समाज में आप हजरात का इस्तकबाल है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की भी नशिस्त का मौजू है शिर्क अकबर और उसके नुकसानात। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मुन बुकमुन उम्युन फ़हुम ला याक़िलून। मोहतरम नाजरीन, मैंने सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 171 आपके सामने पढ़ी है। इस मुनासिबत से शिर्क अकबर और उसके नुकसानात में यह तज़किरा करना है कि शिर्क फैलने के असबाब क्या है। हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में, हमारे माशरे में कुफ्र और शिर्क जो फैल रहा है उसके पीछे किसका हाथ है, क्यों फैल रहा है, उस पर लगाम कैसे लगा सकते हैं, कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, आज की नशिस्त में जानने की कोशिश करेंगे। अल्लाह हम सबको शिर्क से दूर रखे, आमीन। नाज़रीन किराम, जो आयत मैंने पढ़ी है उसकी मुनासिबत से ये बात करनी है, शिर्क जो हमारे समाज में फैला हुआ है, फैलता जा रहा है, कुफ्र जो फैला हुआ है फैलता जा रहा है, सबसे अहम वजह है जहालत, नादानी। लोग जानते नहीं हैं। जिस तरफ एक आदमी चला लोग उसी की तरफ चले। लोगों के हालात ऐसे हैं कि लोग अपने अक्ल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, जबकि उन्हें अपनी अक्ल का इस्तेमाल करना चाहिए, जानकारी हासिल करनी चाहिए, पढ़ना चाहिए, सोचना चाहिए। लेकिन कैसे हैं ये लोग? सुम्मुन बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 18। गूंगे हैं, बहरे हैं, अंधे हैं, लौटने वाले नहीं हैं। जहालत है, नादानी है, लोग नहीं जानते। अल्लाह ने क्या कहा, आप गौर कर लीजिए। पहली वही जो उतारी वो किस चीज़ के बारे में? जानकारी हासिल करो, पढ़ो। जिस उम्मत का काम है पढ़ना, वो उम्मत पढ़ने में कितना पीछे है। पढ़ाई लिखाई अगर आ जाए, जानकारी हासिल हो जाए तो शिर्क पर कंट्रोल हो जाए। कुफ्र को छोड़ देंगे लोग, शिर्क को छोड़ देंगे लोग, बिदात व खुराफात को छोड़ देंगे लोग, सीधे रास्ते पर आ जाएंगे। आप गौर कर लें, 360 बुतों को पूजने वाले खाना काबा के अंदर अल्लाह ने पहली वही ये क्यों नहीं उतारी कि तुम शिर्क मत करो, कुफ्र मत करो, क्योंकि सबसे बड़ा गुनाह है शिर्क, कुफ्र। लेकिन अल्लाह ने क्या कहा, जो पहली वही उतारी, पढ़ो। मतलब यह है कि जब पढ़ लेंगे, जानकारी हासिल कर लेंगे तो शिर्क को भी छोड़ देंगे, कुफ्र को भी छोड़ देंगे, बिदात व खुराफात को भी छोड़ देंगे। नहीं जान रहे हैं इसलिए ये काम कर रहे हैं। तो जहालत शिर्क को फैलने में, कुफ्र को फैलने में आगे आगे है। शिर्क को फैलाने में, कुफ्र को फैलाने में जहालत का सबसे बड़ा हाथ है, ना जानने का सबसे बड़ा हाथ। नहीं जानते हैं, नादानी है, लोग नहीं समझते हैं, इसलिए लोग ऐसा काम कर रहे हैं। अक्सर लोग ऐसे ही हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानकारी के लिए फरमाया, सुनन इब्न माजा मुक़द्दमा हदीस नंबर 224, तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम, कि इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। कुल हल यस्तविल लज़ीन यअलमून वल्लज़ीन ला यअलमून, सूरह ज़ुमर सूरह नंबर 39। क्या जानने वाले और ना जानने वाले दोनों बराबर हैं? जी नहीं। सूरह फातिर सूरह नंबर 35 आयत नंबर 28, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि अल्लाह के बंदों में अल्लाह से डरने वाले जानकार लोग हैं। तो जब जानेंगे तो अल्लाह से डरेंगे, एक अल्लाह को मानेंगे, शिर्क को छोड़ देंगे, कुफ्र को छोड़ देंगे। तो जहालत सबसे बड़ा सबब है शिर्क को फैलने का। लोग नहीं जानते हैं, इसलिए लोग शिर्क कर रहे हैं, कुफ्र कर रहे हैं, बिदअत में मुब्तला है, खुराफात कर रहे हैं। लोगों से पूछिए तो लोग यही कहते हैं, जी हमको मालूम नहीं है। तो मालूम हो जाए तो छोड़ देंगे, एक सबब है। दूसरा सबब है माहौल की खराबी। जैसी संगत वैसी रंगत, जैसे लोगों के साथ रहे बस वैसे ही चल रहे हैं। अच्छे लोगों के साथ रहिए, तौहीद परस्त के साथ रहिए, शिर्क से दूर रहेंगे, कुफ्र वालों से दूर रहिए, संगत अच्छी रखिए। आदमी क्या होता, माहौल में ढल जाता है, वो माहौल का बन के हो जाता है। अगर ईसाई के घर में पैदा हुआ तो वो ईसाई ही है, घर का माहौल वही है। अगर कोई यहूदी के घर में पैदा हुआ तो वो यहूदी है, उसके घर का माहौल यही है। जबकि हर बच्चा फितरत पे पैदा होता है। फितरत का माना तौहीद। उस बच्चे को कुछ ना कहा जाए तो वो बड़ा होकर तौहीद वाला हो जाएगा। सूरह रूम सूरह नंबर 30 आयत नंबर 30, फितरतल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा ला तब्दील लिखल्क़िल्लाह ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वलाकिन्न अक्सरन्नास ला यअलमून। अल्लाह की फितरत है, अल्लाह ने लोगों को उसी पर पैदा किया। अल्लाह के मखलूक में किसी चीज़ की कोई तब्दीली नहीं, यही सीधा रास्ता है, सीधा दीन है ये। अक्सर लोग नहीं जानते, यहाँ भी वही आया, नहीं जानते। नहीं जानते हैं तो गलत काम कर रहे हैं, जानने लगेंगे तो गलत काम करना छोड़ देंगे। अक्सर लोगों के हालात ऐसे हैं।
تو آدمی اپنے ماحول سے متاثر ہو جاتا ہے اور ویسا ہی کرنے لگتا ہے، جبکہ اس کے دل کی آواز، فطرت کی آواز ہے ایک اللہ ہے، ایک اللہ کی عبادت ہوگی، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہے، اور اللہ نے ہر ایک سے عہد و پیمان لیا ہے کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرے گا، دنیا کے اندر آیا ہے ایک اللہ کو مانے گا، لیکن ایسا نہیں ہے، ماحول نے اسے خراب کر دیا۔ ایک حدیث پر غور کر لیجیے، صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1385، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، ہر بچہ توحید پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی بنا دیتے، نصرانی بنا دیتے، یا آگ پوجنے والے بنا دیتے ہیں۔ تو ماں باپ کا سب سے بڑا عمل دخل ہے بچے کے بگاڑ کے لیے بھی اور بچے کی اصلاح کے لیے بھی، اس لیے ماں باپ سب سے بڑے ذمہ دار ہیں، اور ہر آدمی ذمہ دار ہے۔ کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیہ، ہر آدمی ذمہ دار ہے، کل قیامت کے دن اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ آگے عورت کے بارے میں کہا والمرأۃ راعیۃ علی بیت زوجہا وولدی، عورت جو ہے اپنے شوہر کے گھر اور اس کے بچے کی ذمہ دار ہے، کل قیامت کے دن اس سے پوچھا جائے گا۔ تو پتہ یہ چلا ماں باپ جو ہیں وہ اپنی اولاد کے بگاڑنے کے بھی ذمہ دار ہیں، اور ماں باپ جو ہیں اپنی اولاد کے سدھارنے کے بھی ذمہ دار ہیں۔ ماں باپ نے کوشش کی ہے لیکن اس کے باوجود بھی اولاد بگڑ گئی تو ماں باپ کا دوش نہیں ہے۔ ماں باپ نے محنت نہیں کی، کوشش نہیں کی تو ماں باپ ذمہ دار ہو گئے۔ تو ذمہ داری کا مطلب یہی ہے کہ ماں باپ کا اثر قبول کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ماں باپ نے محنت کی اولاد بگڑ گئی پھر بھی ذمہ دار ہو جائیں گے، نہیں، اللہ تب نہیں پوچھے گا، کیونکہ ذمہ داری ہم نے نبھا دی۔ جب ذمہ داری نبھا دی تو اللہ کیسے پوچھنے والا ہے؟ بالکل نہیں پوچھے گا۔ تو ماں باپ کا اثر بچے قبول کر لیتے ہیں اور ماں باپ کے حساب سے چلتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلا ماحول کی خرابی کی وجہ سے بھی لوگ شرک میں پڑے ہوئے ہیں، کفر میں پڑے ہوئے ہیں، توحید کی طرف نہیں آ رہے ہیں، اسلام کی طرف نہیں آ رہے ہیں، اسلام کو پڑھ نہیں رہے، دیکھ نہیں رہے، سوچ نہیں رہے، لوگ شرک میں پڑے ہوئے ہیں، کفر میں مبتلا ہیں۔ ایک وجہ یہ بھی ہے، لوگ کہتے ہیں جی میرے پاس وقت نہیں ہے پڑھنے کے لیے، میں کیوں پڑھوں، کیوں جانکاری حاصل کروں، مجھے جانکاری حاصل نہیں کرنا ہے، کام سے فرصت ہی نہیں ملتی اور میں پڑھنے جاؤں گا، دیکھنے جاؤں گا، سوچوں گا اللہ کون ہے، اللہ کے بارے میں سمجھوں گا نا، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے، وقت نکالیے، کھانا کھانے کے لیے وقت ہے، پینے کے لیے وقت ہے، پیشاب پخانے کے لیے وقت ہے، فلم دیکھنے کے لیے وقت ہے، گپ شپ کے لیے وقت ہے، ایک اللہ کو پہچاننے کے لیے وقت نہیں، ایک اللہ کے بارے میں جانکاری کے لیے وقت نہیں، توحید کے لیے وقت نہیں، شرک سے دور رہنے کے لیے وقت نہیں۔ تعجب کی بات ہے، اخبار پڑھنے کے لیے وقت ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو سوچنا ہے، غور کرنا ہے۔ پھر اسی طرح لوگ جو شرک میں مبتلا ہیں، کفر میں مبتلا ہیں، اس کو چھوڑ نہیں رہے، عقل کا استعمال ہو ہی نہیں رہا ہے، غور ہی نہیں کر رہے۔ سورہ اعراف سورہ نمبر 7، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جہنم کے لیے ہم نے انسانوں اور جناتوں میں سے لوگ بنائے ہیں، ان کے پاس دل ہے سمجھ نہیں رہے، آنکھ ہے دیکھ نہیں رہے، کان ہے سن نہیں رہے، ارے یہ تو چوپائے ہیں، جانور کی طرح ہیں، بلکہ اس سے بھی گئے گزرے ہیں، یہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ اب آپ دیکھیے، اگر ایک بندہ اسلام قبول کر لیتا ہے، سیدھے راستے پر آ جاتا ہے، وہ تو وہی انسان ہے، ہاتھ پیر ہے اس کے پاس، سب کچھ ہے، اس نے بلیو کو، یقین کو صحیح چیز میں تبدیل کر لیا، صحیح یقین کی طرف وہ چلا آیا۔ ڈھلمل یقین تھا، سوچ رہا تھا، دیکھ رہا تھا، پرکھ رہا تھا، تو جس نے بھی پرکھا، جس نے بھی دیکھا، جس نے بھی سوچا، ایک اللہ اس کو مل جائے گا۔ ڈھونڈنے والے کو خدا ملتا ہے، اللہ مل جاتا ہے۔ ڈھونڈ کے تو دیکھیے، کوشش کر کے تو دیکھیے، عقل کا استعمال تو کیجئے۔ اللہ نے عقل کیوں دی ہے؟ روپیے پیسے میں دماغ بہت چلتا ہے، دھندا کیسے اچھا چلے، کمائی کیسے زیادہ ہو، دنیا کے معاملے میں پوری محنت، پورا عقل لگا دیتے ہیں، لیکن اللہ کو پانے کے لیے کوئی عقل نہیں لگا رہے ہیں، عقل کا استعمال نہیں کر رہے ہیں، دماغ کا استعمال نہیں کر رہے ہیں، لوگوں کے حساب سے چل رہے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے۔ تو شرک کو پھیلنے میں، کفر کو پھیلنے میں عقل کا استعمال نہ کرنا بھی ہے۔ اگر لوگ عقل کو استعمال کرنے لگے، سوچنے لگے، سمجھنے لگے، تو وہ چیز سمجھ میں آ جائے گی۔ ارے بولتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے، تو بھئی باپ بیٹے کا تصور کہاں ہوتا؟ جہاں دادا بھی ہو، پہلے دادا پھر ابا پھر بیٹا۔ اگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ابا نعوذ باللہ اللہ ہے، تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا کون ہے؟
بھائی عقل لگائیے، ذرا دیکھیے، سوچئے چیز کیسے صحیح ہے، کیسے غلط ہے. تو لوگ عقل کا استعمال کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ دنیا کی کوئی بھی چیز جو معمولی ہے، نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں. ایک کتاب ہم لکھتے ہیں بیکار نہیں ہے، ایک قلم ہم بناتے بیکار نہیں ہے. ہم حضرت انسان ہی بیکار ہیں، صرف کھانے پینے عیش کرنے مستی کرنے کے لیے آ گئے ہیں اور پھر مر جائیں. جی نہیں، دنیا کی تمام مشینیں بیکار نہیں، یہ حضرت انسان سب سے بڑی مشین ہے، وہ بیکار کیسے ہے؟ تو ذرا غور کرنا ہے. پیدائش کا مقصد کیا؟ کیوں پیدا ہو گئے بھائی؟ اللہ نے کیوں پیدا کیا؟ ہم کہاں سے آئے ہیں؟ ہم کہاں جائیں گے؟ یہ سب نہیں سوچئے گا تو کیا ہوگا؟ افسوس کی بات ہے، لوگ شرک میں مبتلا ہیں. ناظرین اکرام، سلسلہ کلام جاری رہے گا، تھوڑے سے وقفے کے لیے رکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقفے سے پہلے بات یہ چل رہی تھی کہ شرک پھیلنے کے اسباب کیا ہیں. اس میں سے ایک سبب یہ تھا کہ لوگ اپنی عقلوں کا استعمال نہیں کر رہے. اللہ تعالیٰ نے توحید کے لیے بہت ساری نشانیاں رکھی ہے. آپ دیکھ لیجئے، غور کر لیجئے. یہ آسمان ہے، آسمان کتنا بڑا آسمان ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے. کیا آسمان میں کھمبے لگے ہوئے ہیں؟ جی نہیں. کیا ہماری عقل کام نہیں کر رہی ہے؟ سوچنا چاہیے. جب ہم اور آپ چھوٹا سا مکان بناتے ہیں تو کتنے پلر لگتے ہیں؟ صحیح ہے نا، اس میں پلر لگتے ہیں بہت سارے. آسمان میں ایک بھی پلر نہیں ہے، ایک بھی کھمبا نہیں ہے. کیسے وہ کھڑا ہوا ہے؟ کون ہے جس نے اس کو پیدا کیا، بنایا ہے؟ زمین بالکل پھیلی ہوئی ہے، کس نے ایسا کیا؟ آپ غور کر لیجئے. زمین کے اندر اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کے پھول رکھے ہیں. زمین کے اندر باغات ہیں، خوشنما باغات ہیں، بہترین میوے ہیں، پھل فروٹ ہیں. اللہ تعالیٰ پانی کے ذریعے سیراب کرتا ہے، پانی وہاں تک پہنچتا ہے. پانی ہے ایک ایسا جو نظر آ رہا ہے، لیکن پانی کے ذریعے کئی قسم کے پھل اگ رہے ہیں، میوے الگ الگ ہیں، باغات الگ الگ ہیں، اس کے ذائقے الگ الگ ہیں. کس نے ایسا کیا ہے؟ کون ہے انتظام کرنے والا؟ یہ خاصیت پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ. ایک درخت ہے جس کے پتے اگر ہرن کھا جائیں تو خوشبو بن جائے، پھر اس کو دوسرے جانور کھا لیں جو ہمیں سلک دیتے ہیں تو اس کے ذریعے دوسری چیز بن جائے، پھر اس کو شہد کی مکھی کھا لے اس پتے کو، شہد بن جائے. پتا ہے ایک، جانور کے کھانے کی وجہ سے مزے الگ الگ ہو گئے. کس نے اس چیز کو رکھا ہے؟ یہ خوبی پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی اللہ. پہاڑوں کو دیکھیے، کھڑا ہوا ہے، پہاڑ ہیں جتنے کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں، نیچے گڑے ہوئے بھی ہیں. اللہ نے گاڑ دیا تاکہ زمین نہ ہلے. پوری کائنات کو اللہ تعالیٰ اکیلے چلا رہا ہے. یہ سورج ہے، یہ چاند ہے، یہ ستارے ہیں، دن اور رات کا آنا جانا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان تمام چیزوں میں نشانی رکھی ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آیا، وہ دہریہ تھا. بولتا ہے میں نہیں مانتا ہوں کہ اللہ ہے. امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 21، 22، 23 کے تحت نقل کیا واقعہ. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، جو فقہ میں بڑے امام ہیں، کہ دیکھو میں ایک چیز میں ڈوبا ہوا ہوں، سوچ رہا ہوں. اب وہ سوچ رہے ہیں، غور کر رہے ہیں، فکر کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد امام صاحب نے کہا رحمۃ اللہ علیہ کہ ایک کشتی ہے، سمندر میں چل رہی ہے، کشتی کو چلانے والا کوئی نہیں ہے، کشتی پر سامان بھی لدے ہوئے ہیں، جہاز پر سامان بھی لدے ہوئے ہیں، موجوں کو چیرتی پھاڑتی کشتی چلی جا رہی ہے، وہ جہاز چلا جا رہا ہے، موجوں کو پھاڑتے ہوئے چلا جا رہا ہے. جہاں جہاز کو رکنا ہے جہاز رک جاتا ہے، پھر اس کے بعد جہاز آگے چلا جاتا ہے اور اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے. تو اس دہریے نے کہا، ایتھسٹ نے کہا، جو اللہ کو نہیں مانتا ہے، امام صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جہاز پر سامان بھی خود بخود لد جائے اور جہاز جو ہے پانی کے اندر چلتا بھی رہے، کوئی اس کا چلانے والا نہیں، منزل تک پہنچ بھی جائے، یہ نہیں ہو سکتا. امام صاحب نے فوراً کہا آسمان و زمین کا اتنا بڑا نظام، پوری کائنات اللہ چلا رہا ہے، تو کیا بغیر چلانے والے کی یہ سب چیز چل رہے؟ دن کے بعد رات، رات کے بعد دن، کبھی دن کے بعد دوبارہ دن نہیں آتا، رات کے بعد دوبارہ رات نہیں آتی. کون ہے یہ سب انتظام کرنے والا؟ تو جس طریقے سے ایک جہاز بغیر چلانے والے کے نہیں چل سکتا ہے،
उसी तरीके से ये पूरी कायनात बगैर चलाने वाले की नहीं चल सकती है। कोई ना कोई है, उसी ज़ात को हम कहते एक अल्लाह। रास्ते पर जब हम देखते हैं कुछ निशानात नज़र आते हैं, निशानात के ज़रिए हम पहचान जाते हैं कि यहाँ से कौन सा जानवर गुज़रा है, हम जान जाते हैं, समझ लेते हैं। तो ये निशानात हैं दुनिया के अंदर, निशानियाँ हैं अल्लाह ने रखी है। ज़मीनों में, इंसानों के अंदर भी अल्लाह ने निशानी रखी है, जानवरों में भी, पूरी दुनिया के अंदर भी अल्लाह ने ऐसी ऐसी निशानी रख दी कि आदमी गौर कर ले, फ़िक्र कर ले, एक अल्लाह को पा लेगा। लेकिन शर्त है अक्ल का इस्तेमाल तो करे। अगर अक्ल का इस्तेमाल ही नहीं करेगा तो वो अल्लाह को कैसे पा सकता है, सीधे रास्ते पर कैसे आ सकता है, तौहीद वाला कैसे बन सकता है। इसलिए अक्ल का इस्तेमाल कीजिए। जिस तरीके से दुनिया के मामले में अक्ल का इस्तेमाल करते हैं, उसी तरीके से दीन के मामले में भी अक्ल का इस्तेमाल हो। अगर इस्तेमाल हो गया, सही रास्ते पर ले आए तो अल्लाह मिल जाएगा, हम अल्लाह को पा लेंगे। ढूंढने वाले को अल्लाह मिल जाता है। सूरह अनकबूत सूरह नंबर 29, वल्लज़ीन जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन। जिन लोगों ने कोशिश की तो हम उसको सीधा रास्ता दिखाएंगे, अपना रास्ता दिखा देंगे, और बेशक अल्लाह ताला एहसान करने वालों के साथ है। मोहतरम नाज़रीन, शिर्क फैलने के असबाब में से एक सबब यह भी है आबा परस्ती, बुज़ुर्ग परस्ती, बाप दादा की अंधी तकलीद। बाप दादा ने जो कहा और बाप दादा जिस तरीके पर चले वही तरीका सही है। आंख बंद करके हमने मान लिया, जी नहीं, आंख बंद करके नहीं मानना है, आंख खोल के मानना है, वो भी सही होना चाहिए। अगर तरीका सही है तो लेने में कोई हर्ज की बात नहीं। अगर बाप दादा का तरीका गलत है तो उसको छोड़ना पड़ेगा अगर अल्लाह को पाना है तो। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बाप दादा के दीन को नहीं पकड़ा तो वह तौहीद वालों के इमाम बन गए। अबू तालिब बाप दादा के दीन के पीछे पड़े रहे कि बाप दादा का दीन ही सही है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था, सही मुस्लिम किताबुल ईमान किताब नंबर 1 हदीस नंबर 25, लौला अन तुअय्यरनी कुरैशुन यक़ूलूना इन्नमा हमलहु अला ज़ालिकल जज़उ लअक़ररतु बिहा ऐनक। अगर मुझे कुरैश का डर न होता कि लोग क्या कहेंगे, तो ऐ भतीजा तौहीद कबूल करके मैं तेरी आंख ठंडी कर देता। तो बाप दादा के दीन पर चले, जहन्नम में चले गए। तो बुजुर्ग परस्ती अंधी नहीं होनी चाहिए, आंख खोल के हो। आप देख लीजिए दुनिया के अंदर जो भी शिर्क फैला है, कुफ्र फैला है, ये बाप दादा की अंधी तकलीद से, बुजुर्गों की अंधी तकलीद से फैला है। उनको लोग पूजने लगे। भाई पूजने के लायक वो है जिसने इन बुजुर्गों को पैदा किया, वो है अल्लाह। अब नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम के शिर्क को देखिए, क्यों अल्लाह ने उनको